الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا بداية له والدائم الذي لا نفاد له والأول الذي لا ولا لأوليته والآخر الذي لا آخر لأخريته والباقي بعد فناء الخلق الذي قدر الليالي والأيام وقسم فيما بينهم الأقسام. فتبارك الله الملك العلام. ثم الصلاة والسلام على سيد الأنام خاتم النبيين مولانا ومقتدانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في كتابه العظيم وهو أصدق القائلين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم. آج کا ہمارا یہ سورہ قدر المبارکہ کا سورہ قدر المبارکہ کی تفسیر کا 16واں درس ہے. آج کا ہمارا درس اس سورہ مبارکہ کی تفسیر میں 16واں درس ہے. اس سے پہلے ہم نے 15 درس اس سورہ مبارکہ کی تفسیر میں مختلف تفاسیر سے استفادہ کرتے ہوئے آپ تک پہنچایا، اور آج کا یہ 16واں درس ہے. ہم نے اس میں کتاب تفسیر نمونہ کے اعتبار سے جس میں استاد آیت اللہ العظمیٰ مکارم شیرازی حفظہ اللہ نے اس تفسیر میں اپنی جلد 15 اور صفحہ اس میں یعنی آج کے عنوان کا جو صفحہ ہے وہ 387 ہے. بہت سے عناوین یہاں پر انہوں نے اس آیہ شریفہ کے یا اس سورہ مبارکہ کی تفسیر میں بہت سے نکات جو ہیں وہ بیان کیے ہیں. مثلا قرآن یعنی شب قدر مخفی کیوں رکھی گئی، کیا شب قدر اس سے پہلے والی امتوں میں بھی تھی یا اسی امت سے مخصوص ہے، شب قدر کون سی رات ہے، شب قدر 1000 ماہ سے کیسے بہتر اور برتر ہے، جیسے کہ ہم نے گزشتہ دروس اسی عنوان کے تحت بیان کیے ہیں. آج کا ہمارا جو عنوان ہے اس سورہ مبارکہ کی تفسیر میں ان آیات کے تحت جو تفسیر نمونہ میں نکات میں بیان کیا گیا ہے، چھٹا نقطہ بیان کیا گیا ہے وہ یہ ہے عنوان کہ قرآن شب قدر میں کیوں نازل ہوا، یعنی قرآن شب قدر میں ہی کیوں نازل ہوا، اس میں کیا ارتباط ہے، کیا ربط ہے اس رات سے کہ اس رات میں اللہ عز و جل نے اپنی اس عظیم کتاب کو جو کتاب ہدایت ہے، کتاب رہنمائی ہے، جو انسانوں کی ہدایت کے لیے نازل کی گئی ہے، تو اس رات میں ہی کیوں نازل فرمائی. تو اس نقطے کو بیان کرتے ہوئے استاد آیت اللہ العظمیٰ شیخ مکارم شیرازی حفظہ اللہ نے اس تفسیر میں تفسیر نمونہ جلد 15 اور صفحہ 387 پر اس عنوان کو اس نقطے کو قائم کیا اور بیان کیا. وہ لکھتے ہیں یہاں پر کہ قرآن شب قدر میں کیوں نازل ہوا، کیونکہ شب قدر میں ایک سال کے لیے انسانوں کی سرنوشت ان کی قابلیتوں اور صلاحیتوں کے مطابق مقدر کی جاتی ہے. پورے سال میں جو کچھ ہونے والا ہے وہ سب اس رات میں، اس شب مبارک میں، اس لیلۃ المبارکہ میں
مقدر کر دیا جاتا ہے، لکھ دیا جاتا ہے، معین کر دیا جاتا ہے. لہذا ضروری ہے کہ انسان اس رات بیدار رہے. ظاہر ہے اس رات کی فضلت آپ نے گزشتہ دروس میں بھی سنی ہے اور ہم نے اس کو قدر ممکن بیان کیا ہے، اور اس کے علاوہ بھی آپ سنتے رہتے ہیں اس رات کی فضلت کس قدر ہے اور اس کی احیاء کے بارے میں کس قدر تاکید ہے، جیسے کہ ہم نے گزشتہ درس میں بھی بیان کیا. اور توبہ اور اپنے آپ کو بہتر بنانے کی کوشش کریں انسان اس رات میں، اس عظیم رات میں، اس بابرکت رات میں، اس مبارک رات میں اپنے آپ کو بہتر سے بہتر بنانے کی کوشش کریں جتنا ممکن ہو سکے. اس رات میں اللہ کی اطاعت اور عبادت کو انجام دیں اور خدا کی بارگاہ میں حاضر ہو کر خود میں اس کی رحمت کے لیے زیادہ سے زیادہ اور بہتر سے بہتر لیاقت پیدا کرے. یعنی اس رات میں انسان زیادہ سے زیادہ کوشش کرے، سعی کرے کہ اپنے اندر زیادہ سے زیادہ لیاقت پیدا کر سکے کہ اللہ عز و جل کی رحمتوں کا وہ مستحق ہو سکے، اپنے آپ کو اس لائق بنائے کہ اللہ کے رحم و کرم، اس کی فضل و عنایت اور اس کے لطف کا وہ مستحق بن سکے. ہاں، جن لمحات میں ہماری سرنوشت کی تعین ہوتی ہے، جن لمحات میں ہمارا مقدر لکھا جا رہا ہے، ان لمحات میں انسان کو سویا ہوا نہیں ہونا چاہیے. ظاہر ہے جب جس وقت پہ تقدیر لکھی جا رہی ہے، مقدر اور ہمارا ہماری جو ہے وہ اچھائیوں کو لکھا جا رہا ہے اور ہمارے لیے اچھائیاں لکھی جا رہی ہیں، خوبیاں لکھی جا رہی ہیں ہمارے لیے، ہمارے لیے مقدر ہو رہا ہے، مقدر ہمارے اعمال یا ہم آنے والے سال میں، آنے والے وقت میں کیسے ہوں گے، سعید ہوں گے یا غیر سعید ہوں گے، وہ سب مقدر ہو رہا ہے. تو اس وقت پر انسان کو ایسی رات میں، اس رات میں سونا مناسب نہیں ہے، بلکہ اسے چاہیے کہ وہ اللہ عز و جل سے دعا کرے، استغفار کرے، طلب رحمت کرے، طلب مغفرت کرے، اللہ عز و جل سے لو لگائے، اس کی عبادت کرے اور اپنے آپ کو اس لائق بنا لے کہ اللہ عز و جل کے رحم اس کے شامل حال ہو جائے. اللہ سبحانہ وتعالی کا رحم اور لطف و کرم اور فضل اس کے شامل حال ہو جائے، اپنے آپ کو اس لائق بنا لے وہ انسان. لہذا اس میں سونا، اور ظاہر ہے وہ سو کے نہیں بنے گا، بلکہ انسان کو چاہیے کہ اللہ کی عبادت کرے، اطاعت کرے اور وہ تمام افعال و اعمال انجام دے کہ جو اس رات میں ہے، کہ جو اس کو اس لائق بنا دے کہ اللہ کی رحمت اس کے شامل حال ہو جائے. اور نہ ہی ہر چیز سے غافل اور بے خبر رہنا چاہیے، بلکہ متوجہ رہے، غافل نہ رہے، متوجہ رہے، کیونکہ اس صورت میں ایک غمناک سرنوشت ہو جائے. غافل نہ ہو، غافلین میں نہ ہو، بلکہ ذاکرین میں ہو، اللہ کا ذکر کرنے والا ہو، اللہ کو یاد کرنے والا ہو، اللہ کی اطاعت و فرما برداری کرنے والا ہو، اللہ کے پیغامات اور احکامات پر عمل کر رہا ہو، اللہ کی بارگاہ میں ہو، اس سے دعا کر رہا ہو، اس سے طلب مغفرت کر رہا ہو. یہ رات عظیم رات ہے، تو اس میں قرآن کریم کیوں نازل ہوا، اسی سلسلے میں گفتگو ہو رہی ہے کہ اس رات میں کیوں نازل ہوا، کیونکہ بتایا کہ رات، اس رات میں انسانوں میں تقدیریں لکھی جاتی ہیں، کیا ہونے والا ہے یہ معین ہوتا ہے، کیسا ہونے والا ہے یہ معین ہوتا ہے. قرآن چونکہ ایک سرنوشت ساز کتاب، قرآن چونکہ ایک تقدیر ساز کتاب ہے، قرآن چونکہ عظیم کتاب ہے، قرآن کریم پر عمل کرنے کے بعد انسان یقیناً سعید ہی ہوگا اور سعید ہی ہوتا ہے، اور اللہ کی رحمتوں اور برکتوں کا وہ مستحق بن جاتا ہے، چونکہ قرآن کریم میں اللہ عز و جل نے انسان کے لیے صحیح راستہ معین فرمایا ہے،
یعنی بتایا ہے کہ اس راستے پر چلو اس پر عمل کرو تو ظاہر ہے جب انسان اللہ کی کتاب پر عمل کرے گا تو وہ سعید ہوگا خوش قسمت ہوگا خوش بخت ہوگا خوش نصیب ہوگا اور یقیناً وہ جب اس پر عمل کرے گا اس پر عمل پیرا ہوگا تو وہ آنے والے وقت میں آنے والے زمانے میں آنے والے سال میں آنے والے ایام اور مہینوں میں وہ خوش بخت ہوگا کیونکہ اس نے اس کتاب عظیم پر عمل کیا تو لہذا ان میں ارتباط کیا ہے کہ شب قدر میں ہی کیوں قرآن کریم نازل ہوا مثلا تو جیسے کہ یہ بتایا کہ کیونکہ اس رات میں انسانوں کی تقدیریں لکھی جاتی ہیں اور قرآن کریم خود ایک تقدیر ساز کتاب ہے قرآن کریم ایک تقدیر ساز کتاب ہے اگر کوئی انسان قرآن کریم پر عمل کرے قرآن کریم کے احکامات پر عمل کرے قرآن کریم کی نصیحتوں پر عمل کرے تو وہ خوش نصیب ہوگا سعید ہوگا خوش بخت ہوگا اور پروردگار عالم کی رحمتوں اور برکتوں اور عنایتوں اور لطف و کرم کا مستحق ہو جائے گا اس لائق ہو جائے گا کہ وہ اللہ کی رحمت اس پر اس کے شامل حال ہو سکے لہٰذا یہ وہ رات ہے شب قدر جس میں تقدیریں لکھی جاتی ہیں اور قرآن کریم وہ کتاب ہے کہ جس پر عمل کرنے کے بعد انسان اپنی تقدیر کو بہترین بنا سکتا ہے اپنے نصیب اچھے بنا سکتا ہے اس پر عمل کرنے کے بعد انسان کے نصیب اچھے ہو جاتے ہیں تقدیر اچھی ہو جاتی ہے اور اب اس کے یہاں سعادت ہی سعادت ہوتی ہے خوش نصیبی ہی خوش نصیبی ہے اور یہ انسان اللہ کی رحمت کا رحمت الہی کے شامل ہے رحمت الہی اس کو شامل حال ہو جائے گی اس کے شامل حال ہو جائے گی لہذا قرآن چونکہ ایک سرنوشت ساز کتاب ہے اور اس میں انسانوں کی سعادت و خوش بختی اور ہدایت کی باتوں کی وضاحت کی گئی ہے ان کو بیان کیا گیا ہے انسان کی سعادت اور خوش بختی میں بھی انشاءاللہ دوسرے درس میں اس کے بعد جو درس آ رہا ہے سفرما اس میں کچھ باتوں کو بیان کروں گا کہ کیسے قرآن کریم ہدایت کرتا ہے اور کیسے مثلا جو ہے وہ مثلا انسان اس پر عمل کرے تو وہ اللہ کی رحمت اس کے شامل حال ہو جاتی ہے اور وہ رحمت الہی کا مستحق ہو جاتا ہے وہ انشاءاللہ چونکہ وقت نہیں ہے وقت نکل رہا ہے اس کے زیادہ ہو رہا ہے اور ہمارا جو مقصد ہے اس میں بس وہ یعنی 14, 13 یا 15 منٹ تک بس بیان کرنا ہے تاکہ لمبا نہ ہو سکے تو اسی آنے والے درس میں انشاءاللہ ہم بیان کر رہے ہیں اس کو بعض آیات کے ذریعے اور دیگر روایات کے ذریعے انشاءاللہ ہم بیان کر رہے ہیں آنے والے درس میں تو کہہ رہے ہیں کہ اس کتاب میں انسان کی سعادت اور خوش بختی اور ہدایت کو کی باتوں کی وضاحت کی گئی ہے ہدایت کی باتوں کی وضاحت کی گئی ہے بیان کیا گیا ہے لہٰذا ضروری ہے کہ سرنوشتوں کی تعین کا پروگرام شب قدر میں ہو اور قرآن اور شب قدر کے درمیان کتنا خوبصورت رابطہ ہے کتنا بہترین ربط ہے قرآن اور شب قدر کے درمیان اور ان دونوں کا ایک دوسرے سے تعلق اور رشتہ کس قدر پر معنی ہے کہ قرآن کریم انسانوں کی ہدایت کے لیے نازل ہوا انسانوں کو نیک بنانے کے لیے نازل ہوا اللہ عز و جل نے قرآن کریم کو انسانوں کو بہترین بنانے کے لیے نازل فرمایا تاکہ لوگ اس پر عمل کر کے بہترین انسان ہو جائیں مثالی انسان ہو جائیں اور شب قدر میں تقدیریں لکھی جاتی اعمال جو ہے مقدر کیے جاتے ہیں شب قدر میں تقدیریں لکھی جاتی ہیں تو قرآن شب قدر میں تقدیریں لکھی جاتی ہیں اور قرآن کریم بھی اسی رات میں نازل ہوا کیونکہ اس پر عمل کرنے کے بعد انسان سعید ہو جاتا ہے اس کی تعلیمات پر عمل کرنے کے بعد انسان ایک بہترین انسان ہو جاتا ہے مثالی انسان بن جاتا ہے تو لہٰذا ان دونوں میں ایک اہم ربط ہے قرآن کریم کا شب قدر میں نازل ہونا یعنی قرآن کریم کا شب قدر میں نازل ہونا یہ اہم ربط ہے ان دونوں کے درمیان اہم ربط ہے یعنی قرآن کریم شب قدر میں ہی کیوں نازل ہوا ویسے تو انشاءاللہ یہ بات ہم نے گزشتہ دروس میں پہلے بتائی ہے کہ مثلا ویسے تو قرآن کریم مثلا 23 سال میں نازل ہوا مکمل ہوا لیکن اللہ عز و جل نے بارہا اس کو فرمایا کہ ہم نے قرآن کریم کو شب قدر میں نازل کیا لیلہ مبارکہ میں نازل کیا یا
جیسے ہم نے اس کو اس میں بیان کیا ہے کہ وہ کیسے کہ مثلا شب قدر میں کہاں نازل ہوا اور پھر 23 سال میں کیسے کیسے اور کب نازل ہوا سب گزشتہ دروس میں بیان کر چکے ہیں. تو آج کا ہمارا یہ عنوان جو تھا درس کا یہی تھا کہ قرآن کریم شب قدر میں کیوں نازل ہوا. تو ان دونوں باتوں میں یعنی قرآن کریم اور شب قدر میں بہت بڑا ارتباط ہے, کیونکہ قرآن کریم پر عمل کرنے کے بعد انسان کی تقدیریں بہترین ہو جاتی ہیں, انسان سعید ہو جاتا ہے, انسان خوشبخت اور اللہ کی رحمت اور برکت اور رحمت الہی کا یہ مستحق ہو جاتا ہے, اور شب قدر میں تقدیریں لکھی جاتی ہیں. تو لہٰذا ان دونوں میں ایک اہم ربط ہے. باقی انشاءاللہ ہم ابھی 16ویں کے بعد یہ 16واں درس ہے ہمارا, چونکہ 17ویں درس میں انشاءاللہ ہم باقی اور باتوں کو اس میں بیان کر رہے ہیں, روایات اور آیات انشاءاللہ بیان کریں گے. اسی پر ہم اکتفا کرتے ہیں اس میں. الحمدللہ رب العالمین, السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ.